26वीं आईनी तरमीम को लेकर हुकूमत और अपोजिशन में काफ़ी हद तक हम आहंगी हो चुकी है और अब 17 अक्टूबर को इजलास बुलाने का फैसला भी बुखारी साहब हुकूमत ने कर लिया है। क्या कहेंगे आप इस पे? मैं इतना कैटेगोरिकली तो नहीं कह सकता कि अपोजिशन और हुकूमत के बीच हमांगी हो गई है। अच्छा, ये तो मौलाना फजल रहमान साहब का एक बयान है कि हमारे और हुकूमत के बीच। हाँ जी, हाँ तो ही जी। कैन नॉट स्पीक फॉर द होल अपोजिशन। वो स्पोक्स पर्सन तो नहीं हो सकते ना तहरीक हाँ, इंसाफ जाहिर के। है। उनका तो अपना एक स्टांस है। एंड बात देखिए, पहली बात तो ये है कि आपको ना सिम्टम्स बताते हैं, आपको कुछ इशारे मिलते हैं जिससे आप निट इन करके एक सिनारियो बना लेते हैं। एसईओ की समिट चल रही है, इसका हमने बड़ी तफसील के साथ जिक्र किया। ये बड़ा इवेंट होता है, इसके अंदर पूरी हुकूमत नहीं, जाहिर है। पूरा पैराफिनेलिया इन्वॉल्व हाँ। होता है। लेकिन उसके होते हुए 16 तारीख को उस खुसूसी पार्लिमानी कमेटी का इजलास बुलाना जी, बहुत सिग्निफिकेंट बात है। बात यहीं ख़त्म नहीं हुई, फिर उन्होंने 17 अक्टूबर को कौमी असम्बली का कौमी इजलास असम्बली भी का बुला लिया है। इजलास, यस। ठीक है, बात यहाँ भी ख़त्म नहीं हुई। फिर उन्होंने अपने एमएनए एमपीएस को कहा है कि फौरी तौर पे इस्लामाबाद पहुँचे। अभी लेटेस्ट जो लेके हम बैठे हुए हैं कि एमक्यूएम के ने भी हदायत की है अपने तमाम अरकान असम्बली को कि वो 16 से लेके 18 तक इस्लामाबाद में मौजूद रहें। यही नहीं, उन्होंने साथ ये फतवा भी जारी किया है कि 21 अक्टूबर तक ये आईनी तरमीम मंजूर हो जाएगी। ठीक है जी। तो ये वो इंडिकेटर्स होते हैं जिनको आप इकट्ठा करके फिर उसके ऊपर आप तज्जिया करके अपना फ़ैसला करते हैं। तो यूँ लगता है कि वो जो प्रोसेस था आईनी तरमीम के हवाले से, उसको दोबारा से फास्ट ट्रैक पे डाल दिया गया है। फास्ट ट्रैक क्यों करना पड़ा है, इसकी भी बहुत सारी वजूहत है, उसके ऊपर भी हम थोड़ा सा रोशनी डालने की कोशिश करते हैं। एक तो ये है कि मुजव्वज़ा मुमकिना आईनी तरमीम के हवाले से इस्लामाबाद समेत कुछ हाई कोर्ट्स ने पिटीशंस जो हैं वो एंटरटेन कर लिए हैं। अच्छा जब हम कहते हैं कि एंटरटेन कर लिए, मतलब ये कि समाअत के लिए मंजूर कर लिए हैं। जी, एक हाई कोर्ट में तो थोड़ा सा इतराज़ था शुरू में उसके ऊपर, लेकिन वो इतराज़ात जो हैं वो उठा के फेंक दिए गए और उसको भी कबूल कर। इसी तरह से सुप्रीम कोर्ट के बीच भी एक पिटीशन जो है वो काजी फायजी साहब ने एक्सेप्ट कर ली हुई है। अच्छा, ठीक है, तो यूँ लगता है कि अगर इसके ऊपर कंट्रोवर्सी मज़ीद आगे बढ़ती है तो एक युद्ध जो है, हिंदी ज़बान में युद्ध कहते हैं जंग को, एक जंग फिर अदालतों में लड़ी जाएगी। मिसाल के तौर पर पेशावर हाई कोर्ट ने ये पिटीशन जो है एक्सेप्ट किए हैं, तो वो समाअत के लिए बुलाएंगे तो अटॉर्नी जनरल को बुलाएंगे या एडवोकेट जनरल को बुलाएंगे। वो वहाँ पेश होकर कहेंगे जनाब ये इसके हवाले से तो एक पिटीशन सुप्रीम कोर्ट में भी पड़ी हुई है, तो हम तो वहीं आर्गू करेंगे फाइनली। जी, ठीक है। दूसरी बात यह है कि अगर अदालतें चाहेंगी तो कोई ना कोई पंगा वो भी कर सकते हैं, कोई ना कोई फ़ैसला कर दें, कोई ना कोई रिलीफ दे दें, कह दें नहीं जनाब आप नहीं कर सकते ये। लेकिन मैं एक सवाल पूछना चाहता हूँ अपनी हाई कोर्ट से भी और अपनी उन पॉलिटिकल पार्टीज से भी जो इसकी मुखालिफ हैं, ख़ास तौर से पीटीआई है, जो मौलाना फजल रहमान साहब हैं। अब तो खैर वो हम आहंगी की बात कर रहे हैं ना। उन्होंने टंडो वाला यार जाके पता नहीं कौन सा इनकलाब आया है अचानक, उन्होंने कहा कि जी हमारी तो बहुत कुर्बत, हम तो बहुत क्लोज हैं इन आईनी तरमीम के हवाले से। सिर्फ आईनी कोर्ट की बात नहीं कर रहे, वो याद रहे मैं क्या कह रहा हूँ। जी, जी। ठीक है, अच्छा। अब देखना ये है कि होगा क्या। अदालती जंग में कुछ भी हो सकता है, जैसे मैंने आपसे कहा है, क्योंकि हम जब गंद डालने पे आ जाएं तो हमने ऐसे ऐसे शाहकार गंद डाले हुए हैं जिनका आने वाले दिनों में हवाले के तौर पर भी जिक्र करना जो है वो मुमकिन नहीं है। ठीक है, अच्छा। बुखारी साहब, अभी जो 17 को इजलास बुलाया कौमी असम्बली का और 16 को खसूसी कमेटी का इजलास बुला लिया है। अभी आज का और कल का दिन तो वैसे बड़ा इंपॉर्टेंट है एसईओ को लेकर, तो हुकूमत इतनी जल्दबाजी क्यों कर रही है इस चीज़ को लेकर? देखिए हमने फास्ट ट्रैक की बात की थी ना शुरू में, कि हाँ, लगता है कि चीज़ें क्यों? फास्ट ट्रैक पर डाल इसकी क्या दी गई हैं। वजूहात हैं? इस पर भी रोशनी डालें। देखिए 2 3 4 5 चीज़ें एक साथ हो रही हैं। हाँ आपको याद होगा स्पीकर नेशनल असम्बली ने एक खत लिखा हुआ है, जी, एक खत के बाद फिर दूसरा खत दूसरा भी खत लिखा भी हुआ है। लिखती किसको है, लिखा हाँ। है? इलेक्शन कमीशन को, कि भाई कानून बन गया हुआ है, उसके मुताबिक आप कैसे क्यों नोटिफाई नहीं कर रहे हैं वो जो खुसूसी नशिस्तें हैं। नंबर है उसका 41। अगर वो 41 सीटें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज को मिल जाती हैं जी, तो फिर मौलाना की ज़रूरत बाकी नहीं रहेगी। समझ रही ना आप जी, बात जी, को? जी, जी। मौलाना को जो जाके टंडो वाला यार में अचानक से वो इनकलाब आया है, उसके पीछे भी कोई ना कोई पस मंज़र तो है ना। ऐसे ही तो नहीं होता। मौलाना साहब तो बहुत एंटे हुए थे, बहुत नाराज़ थे। इतनी कड़क और इतनी खौफनाक गुफ्तगू उन्होंने की है,
انہی ترامیم کو لے کے کہ مجھے تو بعض اوقات حیرت ہوتی تھی ان کے بیانات پر بیٹھنے میں. لیکن بنایا تو انہوں نے اپنا مسودہ لے کر جا رہے ہیں نا کہ ہمارے مسودے پر دیکھیے اگر گورنمنٹ مانتی ہے یہ تو پھر ہوتی ہے, ہم اس کو کریں کہتے گے. ہیں فیس سیونگ, یہ ہوتی ہے سیونگ گریس. ٹھیک ہے, اگر حکومت نے انہی کی ساری بات ماننی ہے تو ان کو کیا ضرورت ہے ڈرامہ کرنے کی. پھر یہ ٹھیک کہہ رہے ہیں. بات آپ سمجھ رہی ہیں نا. تو یہ تو فیس سیونگ ہے کہ ہماری بہت ساری باتیں ماننی ہیں جی انہوں نے, یا جو ہم باتوں پر اعتراض کر رہے تھے وہ انہوں نے ماننی ہے. اب ڈھونڈیں جی وہ کون سی تھی, کیونکہ حکومت جب لیجسلیشن کرے گی وہ یہ تھوڑی بتائے گی کہ جی یہ فلانے کی ہے, یہ فلانے کی ہے, یہ فلانے کی ہے. اینی وے, ایک اور سوال اہم ہے, وہ یہ ہے کہ اگر بننے والا قانون جو ابھی بنا نہیں ہے, ہاں ابھی قانون سازی ہونی, بھی ٹیبل ہی نہیں ہوا اسمبلی میں, وہ اگر اس کے فیصلے ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ نے کرنے ہیں تو پھر پارلیمنٹ بند کریں. مجھے بتائیں نا کہ جس کا اختیار ہے قانون سازی کرنا, اس نے ابھی کی نہیں ہے, وہ ابھی بل بھی نہیں لے کے آئی, آپ کے پیٹ میں مرور اٹھ رہے ہیں, آپ انٹرٹین کر رہے ہیں اس کے خلاف اپلیکیشنز. حیرت کی بات ہے نا. تو کسی بھی ڈیموکریٹک معاشرے میں پارلیمنٹ از سپریم. The legislation is exclusively only the National Assembly and Senate's task. آپ قانون کو انٹرپریٹ کر سکتے ہیں, آپ قانون سازی نہیں کر سکتے. تو مجھے بہت حیرت ہوتی ہے کہ باہر جب لوگ دیکھتے ہوں گے یہ کہ ایک قانون ابھی آیا ہے نہیں, بنا ہے نہیں, ڈرافٹ فائنل نہیں ہوا اس کا, مسودوں کی باتیں ہو رہی ہیں اور عدالتوں میں لوگ چلے گئے ہیں اس کو رکوانے کے لیے. تو یہ ایک اتنا بڑا مذاق بخاری ہے. صاحب یہ تو ایک پہلو ہے اس چیز کا, لیکن مولانا فضل الرحمان کی اگر پاسٹ ہسٹری دیکھی جائے تو وہ بعض اوقات وقت آنے پر یو ٹرن بھی لے لیتے ہیں. یہ بھی کہا جاتا ہے, جس طرح سے جے یو آئی کے رہنما سینیٹر کامران صاحب نے بھی کہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے بغیر 26ویں آئینی ترمیم نہیں ہو سکتی کیونکہ یہ متفقہ آئینی ترمیم ہے. اب آپ یہ فرما رہی ہیں کہ یعنی وہ ایک اور یو ٹرن لیں گے آپ کے انہوں نے پہلے ایک یو ٹرن لیا تھا جب انہوں نے حکومت کا ساتھ چھوڑ کے اور ایک انڈیپینڈنٹ سٹانس لیا تھا کہ نہیں جناب ہم نہیں ان کو مانتے, اور جڑ گئے تھے جا کے کس کے ساتھ, پی ٹی آئی کے ساتھ. وہ یو ٹرن نہیں تھا, اس پر تو آپ کو کوئی اعتراض نہیں تھا کہ مولانا تو ہمیشہ ان کے ساتھ ہوتے تھے, یہ اب ہمارے ساتھ کیسے آ گئے ہیں. تو وہی کیا انہوں نے, اس یو ٹرن کے بعد دوسرا یو ٹرن لیا, انہوں نے کہا نہیں جناب میں تو ہمیشہ ان کے ساتھ ہوتا تھا. نہیں, میں خدشہ ظاہر کر رہی ہوں کہ ایسا بھی حالات پیدا ہو مگر اس کے ساتھ آپ کو دعائیں بھی کرنی پڑیں گی نا, منت ماننی پڑے گی, کسی مزار پہ جا کے کہنا پڑے گا, کیونکہ ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے. لیکن ایک بات میں آپ کو بتاؤں, مولانا صاحب کا جو گریوانس حکومت کے ساتھ ہے وہ بالکل ایک الگ بات ہے, کیونکہ ان کا خیال یہ ہے کہ جس طرح کے تعلقات ان کے نواز شریف اور پریزیڈنٹ زرداری سے تھے, انہوں نے پی ڈی ایم کی حکومت کی تشکیل کے وقت اور یہ 8 فروری کو جو انتخابات ہوئے ہیں اس کے بعد چونکہ ان کو درخور اتنا نہیں سمجھا کیونکہ ان کو اگنور کیا, اس لیے انہوں نے اپنا زہر نکالا ہے, اور آئی تھنک ٹو دیٹ ایکسٹینٹ ہی از جسٹیفائڈ. ٹھیک ہے, لیکن الٹیمیٹلی ان کو جنہوں نے نقصان پہنچایا ہے وہ نہ پیپلز پارٹی ہے نہ نون لیگ ہے, ان کو نقصان تو پہنچا ہے کے پی کے میں. اگر ان کے ساتھ ان کا ووٹ بینک چوری ہوا ہے تو جیتا کون ہے وہاں, وہ تو پی ٹی آئی جیتی ہے نا. تو گریوانس بنیادی طور پر تو ان کے خلاف ہے. ٹھیک ہے. اچھا بخاری صاحب, اب پی ٹی آئی رکن اسمبلی کا آئینی ترمیم کے حوالے سے 40 کروڑ کی پیشکش ملنے کا دعویٰ کی ہے, اس میں کتنی سچائی؟ دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ مجھے اس کلیم پر ہمیشہ حیرت ہوتی ہے. انہوں نے یہ تو بتا دیا کہ 40 کروڑ روپے کی مجھے آفر آئی ہے, اور مزید جو انہوں نے کہا وہ اس سے بھی زیادہ مذہب کا خیز ہے. ان کا 40 نہیں 80 کروڑ, اس سے بھی بڑھ کے 1 ارب. اب پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر اس طرح کی کوئی آفر ہوئی ہے تو وہ یہ ہوتی ہے کہ آپ ہمارا ساتھ دیں, ہم آپ کو جو ڈیولپمنٹ فنڈز ہیں وہ ہم آپ کو جاری کر دیں گے باوجود اس کے کہ آپ اپوزیشن میں ہیں. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ یہ ہوا ہے, پلیز ڈونٹ ٹیک می رانگ, لیکن انہیں ساتھ یہ بھی تو بتانا چاہیے نا کہ یہ پیشکش کی کس نے ہے. یہ 40 کروڑ سے لے کے 1 ارب تک اس بندے کا نام بھی تو لینا کہ فلاں نے مجھے فون کر کے کہا ہے یا فلاں نے مجھے یہ میسج بھیجا ہے. تو میں بھی کہہ دیتا ہوں کہ جناب مجھے انہوں نے کہا تھا کہ جی آپ پی ٹی آئی جوائن کر لیں, ہم آپ کو 1 ارب روپے دیں گے, کر لیں جو کرنا ہے. جب تک میں یہ نہیں بتاؤں گا کہ مجھے کس نے کہا ہے تو ہاؤ ول اینی بڈی بلیو. ایک بات. دوسری بات جو ہے, بلاول بھٹو کا اسٹیٹمنٹ از ویری امپورٹنٹ.
وہ یہ کہہ رہا ہے کہ جو لوگ یہ تاثر دینے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ہم کوئی شب خون مار رہے ہیں، ہم نے اچانک کوئی پلان کر لیا ہے آئینی عدالتوں کا، یہ غلط ہے. یہ دہائیوں پرانا مطالبہ ہے ہمارا. انہوں نے کہا کہ اس کا بنیادی ثبوت یہ ہے کہ 2006 میں جو چارٹر آف ڈیموکریسی سائن ہوا تھا، جس پر تمام پولیٹیکل پارٹیز اس وقت کی جو ہیں انہوں نے ایگریمنٹ کا اظہار نہیں کیا تھا. دے آر آن دا ریکارڈ آف ہیونگ ایگریڈ. اتنے پرانے مسئلے کو تاخیر پر تو بات ہونی چاہیے کہ کیوں اب تک نہیں ہوا، لیکن یہ کہنا کہ یہ کوئی اچانک شب خون کوئی مار رہا ہے یا کوئی کروا رہا ہے، یہ سب گفتگو اور یہ سب آرگومنٹ بکواس ہے. ٹھیک ہے، بڑا انسسٹ کیا انہوں نے آج اپنے بالکل بلاول قدردانی میں واضح طور پہ بتا دیا کہ آئینی عدالت جو ہے وہ اس ایک جملہ بھول گئے مولانا فضل الرحمان صاحب. آج آصف علی زرداری صاحب سے بھی ملاقاتوں کا سلسلہ تو جاری ہے کیونکہ 26ویں آئینی ترمیم کو ہم آپ کو ایک راز کی بات اور بتا دیں. اجلاس بلا لیا. انہوں نے یہ کہا تھا کہ میں حتمی فیصلہ کرنے سے پہلے نواز شریف صاحب سے بھی ملنا چاہتا ہوں. ٹھیک ہے.